شریعت ہوئی اور مکمل رسالت نبوت ہوئی، فرض امت بدر کی اطاعت ہوئی، فرض امت بدر کی اطاعت ہوئی، ان کی امت کے ہاتھوں یہ حالت ہوئی۔ مشکل میں کیوں شاد ہو، یا نبی زادیاں ہے اگر یاد ہو، یا نبی زادیاں ہے اگر یاد ہو، تم ہمارے غلاموں کی اولاد ہو۔ بہو بیٹیاں ہم کو تاج و حکومت سے رغبت کہاں، ہم تمہارے بلانے پر آئے یہاں، مجھ کو پہنائے تھوک و رسم بیڑیاں، مجھ کو پہنائے تھوک و رسم بیڑیاں، کیسے کیسے حسین اور پیارے گئے، مصحف نور قرآن کے پارے گئے، سامنے اپنی آنکھوں کے تارے گئے، سامنے اپنی آنکھوں کے تارے گئے، کیسے کیسے جوان اپنے مارے گئے۔ گھر نظر کر بو بلا ہو گیا، آج بلدے میں ہے عطرت مصطفیٰ، عید اور بلد میں ہم ہوئے مبتلا، عید اور بلد میں ہم ہوئے مبتلا، ہم کو بے در پھراتے ہو تم بے خطا، پڑے خاک پر ہے شہیدوں کے لاشے، پڑے خاک پر نوک نیزا پا ہے سب شہیدوں کے سر، ہمیں آگے نبی، ایک لوگوں کی ہو
फकीर और बीमार हूँ, मुझको मजबूर मत जानो मुख्तार हूँ, मुझको मजबूर मत जानो मुख्तार हूँ, पर जाए लाही से लाचार हूँ। देख लो कूफी हो, हमें आगे न देख लो कूफी हो।